HQ-19 की पाकिस्तान को फराहमी, तो हमें पिक्चर बड़ी हद तक क्लियर होती हुई नजर आ रही है। मई में ये जो इंडिया और पाकिस्तान की 4 दिन की जंग कह लें, झड़पें कह लें, जो भी हुई थी, उसके बाद चाइना की तरफ से जुलाई में पाकिस्तान को ये पेशकश की गई थी कि वो 40 ये जो J-35 5th जनरेशन तैयारे, उसके साथ KJ-500 और HQ-19 मिसाइल डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान को देने के लिए तैयार है। इस मौके पर पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से एक सोशल मीडिया के ऊपर उनके एक्स अकाउंट पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के वाज़ेह तौर पर एक तस्दीकी मैसेज को शेयर किया गया था, पोस्ट को शेयर किया गया था, जिसमें इस डील को पाए तकमील तक पहुंचाने का इजहार किया गया था और हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि वो J-35, KJ-500 और HQ-19 मिसाइल डिफेंस सिस्टम चाइना से हासिल कर रहा है। अच्छा, उसके बाद ये जो J-35 तैयारे थे, अगरचे चाइना ने इसको अपनी एक्टिव सर्विस में PLA-AF यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयर फोर्स के अंदर इसको शामिल कर लिया है और पाकिस्तान ने चूंकि मजीद कुछ जो चीजें थी वो J-35 के अंदर इनकॉर्पोरेट करवानी थी, लिहाजा खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के लिए उसकी वेपन बे में चंद नए मिसाइल सिस्टम्स को इनकॉर्पोरेट करने के लिए कुछ तब्दीलियां की गई और उसके बाद 6 महीने तक पाकिस्तान के पायलट्स की ट्रेनिंग करवाई गई है J-35 के हवाले से। अब वो ट्रेनिंग अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गई है और उम्मीद ये जाहिर की जा रही है कि अगले कुछ अरसे में ये J-35 तैयारे भी पाकिस्तान को मौसूल होना शुरू हो जाएंगे। इस तरह चाइना का एक ट्रांसपोर्टर तैयारा है जिसको Y-20A कहा जाता है। ये जो तैयारा है ये नूर खान एयरबेस से आज सुबह तकरीबन पाकिस्तानी मुकामी वक्त के मुताबिक 11:34 पर इसने परवाज की है नूर खान एयरबेस से। और ये जो Y-20 तैयारा है ये हालिया दिनों में इसकी नूर खान एयरबेस पर बहुत ज़्यादा आमदोरफ्त देखी गई है। चंद जो इंडियंस ये जो ओपन सोर्स इंटेलिजेंस अकाउंट्स हैं, ये इनकी रिपोर्ट से इस बात का इंकशाफ हुआ है कि नवंबर 2025 के आखिर में, यानी ये जो आखिरी 10 दिन चल रहे हैं, इसमें Y-20 जहाज़ों की कई परवाज़ें नूर खान एयरबेस पर देखी गई हैं। और ये जो परवाज़ जिसका जिक्र जिसकी तस्दीक ये जो रडार सर्विस है 24 उसके ज़रिए भी सामने आई है, तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है क्योंकि Y-20A बड़ा फौजी नकलो हरकत का जहाज़ है जो टैंकों, फौजों या भारी सामान को 4000 किलोमीटर तक लेके जा सकता है। अब चूँकि चाइना के साथ 1960 से पाकिस्तान के बड़े करीबी ताल्लुकात हैं और इन जहाज़ों के ज़रिए पाकिस्तान में मुमकिना तौर पर जो दिफाई साजो सामान, मशीनरी या तकनीकी मदद है वो फराहम की गई है। जो अहम तरीन ज़राए हैं उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि ये जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक तो इंटरसेप्टर हैं जिसको चलाने के लिए लॉन्चर्स बनाए जाते हैं और वो उन लॉन्चर्स के जरिए इन मिसाइल्स को फायर किया जाता है। लॉन्चर्स को ट्रांसपोर्टर तैयारों के जरिए ट्रांसफ़र नहीं किया जाता, बल्कि लॉन्चर्स के लिए अमूमी तौर पर ये जो बहरी रास्ता है इसको इख्तियार किया जाता है और बहरी जहाज़ों के जरिए इस कंटेनर्स के अंदर इस तरह की ट्रांसपोर्टेशन की जाती है। जबकि मिसाइल डिफेंस सिस्टम का दूसरा हिस्सा उसका रडार सिस्टम या उसका कम्युनिकेशन सिस्टम है और उन कम्युनिकेशन सिस्टम्स को ये जो ट्रांसपोर्टर तैयारे हैं इसके ज़रिए ट्रांसफ़र किया जाता है। रडार्स को, इंफ्रारेड बैटरीज को और दीगर जो साजो सामान है वो ट्रांसपोर्टर तैयारों के ज़रिए आता है। ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि 5 मिसाइल डिफेंस सिस्टम के जो यूनिट्स हैं वो चाइना से हासिल किए गए हैं और ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर इब्तदाई तौर पर ये जो 5 बैटरीज हैं इनको नस्ब किया जाएगा। इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम 200 किलोमीटर तक जो प्रोजेक्टाइल्स हैं उनको हिट करने की सलाहियत रखता है और इसके साथ साथ इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के ज़रिए सेटेलाइट ऑब्जेक्ट्स को भी, यानी अगर सेटेलाइट की मदद से भी कोई चीज़ फायर की जाए तो ये उसको भी इंटरसेप्ट करने की सलाहियत रखता है। इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि ये जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये अमेरिका की तरफ से जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम बनाया गया है थैड,
یہ اس سے بھی بہتر سمجھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ میڈیم رینج بیلسٹک میزائلز یعنی MRBM اور انٹرمیڈیٹ رینج بیلسٹک میزائلز یعنی IRBM کو ٹرمینل سٹیج پر مار گرانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہائپرسونک گلائڈرز کے خلاف بھی محدود صلاحیت رکھتا ہے، یعنی ان کو گرانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جو گائیڈنس سسٹم ہے اس میں ریڈارز اور انفرا ریڈ گائیڈنس سسٹم موجود ہے، جس میں انفرا ریڈ ونڈو دھوپ کی مداخلت کو کم کرنے کے لیے کناروں پر نصب کی گئی ہے۔ 2 مراحل میں اس کے راکٹ انجن کام کرتے ہیں، ڈبل پلیسڈ سالڈ راکٹ انجن ہیں جو کہ انٹرسیپٹر میزائلز کے اندر نصب کیے گئے ہیں۔ 260 سیکنڈ کا مخصوص دباؤ یعنی اسپیسیفک امپلس فراہم کرتا ہے جو اسے تیز رفتار منوورنگ کے قابل بناتا ہے۔ یہ کاربن فائبر سے بنا ہوا فریم ہے جو 60 G تک کے دباؤ کو برداشت کر سکتا ہے۔ اس کی رینج اگرچہ سرکاری طور پر چائنا کی طرف سے خفیہ رکھی گئی ہے، لیکن مختلف انٹیلیجنس ذرائع کے مطابق یہ 200 کلومیٹر تک بلندی میں ہدف کو مار گرانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی رفتار 10,000 میٹر فی سیکنڈ یعنی 36,000 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جو اسے ہائپرسونک میزائلز کا مقابلہ کرنے کے قابل بھی بناتا ہے۔ 1999 میں چائنا نے یعنی PLA نے یہ جو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے HQ-19 اس کو کامیابی سے ٹیسٹ کیا تھا۔ پھر مسلسل 11 برس تک یہ جو HQ-19B ہے اس کی ٹیسٹنگ جاری رہی۔ 2010 میں اسے مزید تجربات اس کے اوپر کیے گئے اور 2021 میں چینی وزارت دفاع نے اس میزائل ڈیفنس سسٹم کی صلاحیت کی تصدیق کی۔ 2018 میں اس کا محدود آپریشنل استعمال شروع ہوا اور 2024 میں زوہائی ایئر شو میں عوامی طور پر اس میزائل ڈیفنس سسٹم کی نمائش کی گئی۔ 6 جون 2025 کو پاکستان نے اسے حاصل کرنے کا اعلان کیا، جو اس کی پہلی عالمی برآمد ہوگی، یعنی چائنا پہلی مرتبہ اس میزائل ڈیفنس سسٹم کو پاکستان کو فراہم کرے گا، اور اس فراہمی کے بعد HQ-19 میزائل ڈیفنس سسٹم دنیا کے دیگر ممالک کے لیے بھی اویلیبل ہو جائے گا۔ پاکستان کے حوالے سے چونکہ انڈیا کے ساتھ پاکستان کے تنازعات چل رہے ہیں، تو اس تناظر میں HQ-19 بھارت کے لیے جو اگنی 5 ہے خاص طور پر اس کے لیے ایک دفاعی ڈھال ثابت ہو سکتا ہے، پرتھوی میزائلوں کو روک سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ براموس میزائلز کے حوالے سے بھی یہ میزائل ڈیفنس سسٹم کافی حد تک مدافعت کو کریٹ کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی سیٹلائٹ جو کٹ ہے وہ بھی چین کے خلائی پروگرام کے حوالے سے بہت زیادہ مفید ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ جو مئی کے اندر انڈیا اور پاکستان کے درمیان معاملہ چلا تھا، اس میں چائنا کا جو سیٹلائٹ سسٹم تھا بائیڈو، اس نے پاکستان کے ساتھ لمحہ بلمحہ تعاون بھی رکھا تھا اور پاکستان کو ریئل ٹائم انفارمیشن اور ڈیٹا شیئرنگ کی تھی، اس کی ایک ونڈو پاکستان کے لیے کھول دی تھی، جس کے نتیجے میں پاکستان کو انڈیا کے خلاف سائبر اٹیک کرنے میں بہت زیادہ مدد ملی تھی، اور سائبر اٹیک بھی کیا گیا تھا پاکستان کی طرف سے، اور الیکٹرانک وارفیئر کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان نے انڈیا کے 7 جہازوں کو مار بھی گرایا تھا۔ یہ جو HQ-19 میزائل ڈیفنس سسٹم ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 5th جنریشن طیارے J-35، یہ دونوں کا جو مکس ہے انفیکٹ وہ پاکستان کے دفاع کو بہت ہی زیادہ مضبوط بنانے میں معاون ثابت ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سمندری حدود ہے وہاں پر پاکستان کے ساتھ مل کر چائنا ہنگور کلاس کی 8 آبدوزیں بنا رہا ہے، جس میں سے 4 آبدوزیں چائنا میں بنائی جائیں گی، اور اس کے بعد یہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر پاکستان کے ساتھ کیا جائے گا، اور اس کے بعد نیول شپ یارڈ پر مزید 4 اگسٹا یہ جو ہنگور کلاس آبدوزیں ہیں وہ تیار کی جائیں گی۔ امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ چائنا نے یہ جو ہنگور کلاس آبدوزیں ہیں اس میں پاکستان کی خواہش پر یہ جو ہائپرسونک میزائلز ہیں
اس کو فائر کرنے کے لیے ڈیزائن کے اندر خصوصی طور پر تبدیلیاں کی ہیں اور ورٹیکل لانچ ٹیوبز کو انڈکٹ کیا گیا ہے یہ ہنگور کلاس ابدوزوں میں، اور اس ورٹیکل لانچ کے ذریعے پاکستان انڈیا کے وکرم آدتیہ اور وکرانت کو نشانہ بنانے کی الحمدللہ صلاحیت حاصل کر لی ہے۔ اور یہ وجہ ہے کہ پاکستان نے حالیہ دنوں میں سمیش 1 اور سمیش 2 جو کہ ہائپرسونک گلائیڈ میزائلز ہیں، ان کے کامیاب تجربات کیے ہیں، اور یہ جو سمیش میزائلز ہیں ان کو پاکستان یہ جو ہنگور کلاس آبدوزیں ہیں ان کے اندر بھی کمپیٹیبلٹی اس کی ڈیولپ کرے گا، تاکہ یہ سمیش میزائلز کو بابر میزائلز کی طرح یہ جو ہنگور کلاس آبدوزیں ہیں اس کے ذریعے فائر کیا جا سکے۔